أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Day 11, دعا 11. اس سورة توبہ میں ہے دعا، اور ہم صبح شام کی دعا میں بھی یہ پڑھتے ہیں روز 7 times morning and evening. حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. میرے لیے اللہ کافی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اس پر میں نے بھروسہ کیا اور وہ عرش عظیم کا رب ہے. حسبی اللہ، میرے لیے اللہ کافی ہے. جو بولتے ہیں نا حسبی اللہ، انف فار می از اللہ، مطلب اللہ تعالیٰ میرے لیے کافی ہے. لا الہ الا ہو، اور یہاں پر بول رہے ہیں سوائے اللہ کے کوئی معبود نہیں ہے. لا الہ الا ہو، مطلب یہاں پر شرک کی تردید ہو رہی، کمپلیٹلی شرک کو ابینڈن کر رہے ہیں. علیہ توکلت، میں کمپلیٹ توکل کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے اوپر ہی. وہو رب العرش العظیم، وہ ہوا کیا ہے؟ اللہ کے اوپر یہ ضمیر ہے. کون ہے وہ؟ رب ہے. رب کیا ہے؟ خالق، مالک اور مدبر. عرش العظیم، وہ عرش کا عظیم رب ہے. حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکل وهو رب العرش العظیم. 7 times morning, 7 times evening. یہ صبح شام کی دعاؤں میں ہے، ادروائز بھی آپ کبھی بھی یہ دعا پڑھ سکتے ہیں. جزاک اللہ خیرا کثیرا.